अस्सलामुअलैकुम। काजी इकराम बशीर ऑफिशियल में खुश आमदेद। जैसा कि हमारे देखने वाले जानते हैं कि हमने मुख्तलिफ़ शोबों के माहिरीन जो हैं, कानून का शोबा है, सहाफ़त का शोबा है, पब्लिक वेलफेयर का शोबा है, तालीम का शोबा है, तो तमाम शोबा जात के जो माहिरीन हैं उनके इंटरव्यूज़ का एक सिलसिला शुरू कर रखा है। तो हमें ये फ़ख्र हासिल है कि जनाब प्रोफेसर शहबाज़ खान हरल जो इससे पहले भी हमारे चैनल पर तशरीफ़ ला चुके हैं, तो उनके साथ हमने एक सीरीज़ ऑफ इंटरव्यूज़ एंड डिस्कशंस जो है वो शुरू किया हुआ है। जनाब प्रोफेसर शहबाज़ हरल पाकिस्तान के एक मुमताज़ माहिर तालीम हैं और इससे कबल वो गवर्नमेंट इस्लामिया कॉलेज चनियोट के अलावा भी मुतअद्दिद कॉलेजों में बतौर उस्ताद, बतौर प्रोफेसर और बतौर प्रिंसिपल अपनी खिदमात सर अंजाम दे चुके हैं। सबसे जो नुमायाँ और बड़ा कॉलेज है डिस्ट्रिक्ट चनियोट में, वो गवर्नमेंट इस्लामिया कॉलेज चनियोट है। तो इससे कबल जनाब प्रोफेसर साहब से हमने उनके प्राइमरी स्कूल और हाई स्कूल के हवाले से जिन असातिज़ा से वो मुतासर हुए, जितना अच्छा उस ज़माने में माहौल था, उस सिलसिले में हमने एक इंटरव्यू किया था और ये आज उसका दूसरा हिस्सा है जिसमें जनाब प्रोफेसर शहबाज़ खान हरल अपने कॉलेज और यूनिवर्सिटी के जो तजर्बात हैं, चूँकि आप एक मोटिवेशनल स्पीकर भी हैं, तो आप ये बयान फरमाएंगे कि जिन असातिज़ा कराम से आप मुतासर हुए और जिस तरीके से उन्होंने आपकी एक तरबियत की ज़हनी लिहाज से भी और आपके कैरियर के सिलसिले में भी उन्होंने काउंसलिंग की, तो आप अपने कॉलेज और यूनिवर्सिटी के दौर पर रोशनी डालें। और उसके बाद अगर हमारे पास वक्त हुआ, चूँकि हमारा सिलसिला है मुख्तसर वीडियोज़ का, तो फिर हम उनके तदरीसी हवाले से भी आज ही गुफ्तगू करेंगे। तो अब मैं जनाब प्रोफेसर शहबाज़ खान हरल की खिदमत में गुजारिश करता हूँ कि वो अपने तालीमी कैरियर का और बाद तदरीसी कैरियर का तज़किरा फरमाएँ। जनाब प्रोफेसर शहबाज़ खान हरल। इंतहाई काबिल एहतराम काजी इकराम बशीर साहब, मैं आपका बहुत शुक्रगुज़ार हूँ कि आज मुझे दोबारा अपने चैनल पर लिया है और अपना जो तालीमी कैरियर है उसके हवाले से अपने तजर्बात बयान करने के लिए कहा है। ये 1976 की बात है जब मैंने चक 14 से मैट्रिक का इम्तहान हाई फर्स्ट डिवीज़न में किया। तो हमारे 5-6 कज़न थे जो हमारी बहुत अच्छी फ्रेंडशिप भी उनके साथ थी और सारी हर तरह की एक्टिविटीज़ एजुकेशनल और रिक्रिएशनल वो हम सब मिलकर करते थे। तो हमने मिलकर ये चनाब नगर में तालीमुल इस्लाम कॉलेज में दाखिला लेने का फ़ैसला किया। उस ज़माने में ये इदारा बहुत आला मेयार रखता था और चौधरी मोहम्मद अली साहब इस इदारे के प्रिंसिपल थे। तो वहाँ हॉस्टल में हमने रिहाइश रखी और पहला हमारा हॉस्टल का एक्सपीरियंस था। वहाँ उनका बड़ा नज़्म व ज़ब्त था उस इदारे के एडमिनिस्ट्रेशन का, और स्टडीज़ आवर्स रात को होते थे और बड़ी और तरह की एक्टिविटीज़ एजुकेशनल रिक्रिएशनल ये भी। तो हम बड़े दोस्त थे, हम कज़न भी थे, दोस्त भी थे। हम एक दूसरे को बहुत सपोर्ट करते थे एजुकेशन में भी और हर तरह से। तो ये वहाँ हम कोई तकरीबन 6 माह रहे। तो मीन वाइल को आर्मी की कोई लेफ्टिनेंट की पोस्टें आई, तो हमने वहाँ पर अप्लाई किया और उसमें हमारे एक कज़न ब्रिगेडियर इकबाल के बाद में बतौर ब्रिगेडियर रिटायर हुए, तो वो सिलेक्ट हो गए और हम बाकी जो हैं तो किसी न किसी वजह से ड्रॉप हो गए। तो इसी तरह फिर आगे हमारे तालीम चलती रही। वहाँ 6 माह पढ़ने के बाद फिर हमारे कज़न जो हैं वो दोबारा वो भी सिलेक्ट हो गए। तो बाकी हम 3 रह गए। हमने फिर कर्नल नवाज़ जो है उसने और मैंने फ़ैसला किया कि हम इस्लामिया कॉलेज चनियोट में दाखिला लें। तो इस्लामिया कॉलेज चनियोट में हमने आकर हॉस्टल में रिहाइश रखी और हॉस्टल की ज़िंदगी बहुत ही उम्दा ज़िंदगी होती है। उसमें इंसान सेल्फ मैनेजमेंट और सारे जो इंडिपेंडेंटली अपनी ज़िंदगी गुजारने के अंदाज़ और तरीके जो है वो सीखता है। दूसरों के साथ अकोमोडेशन और एडजस्टमेंट जो है वो सीखता है। तो कभी मुश्किल हालात होते हैं, कभी अच्छे हालात होते हैं। वहाँ हॉस्टल में
میں اس ہاسٹل کا پریفیکٹ بھی تھا، تو بہت وہاں پر ہم اس میں بیڈمنٹن کے ٹورنامنٹس کروانے، ٹیبل ٹینس کے ٹورنامنٹس، تو اس طرح کی مختلف سرگرمیاں جو ہے وہ بڑی ایک بھرپور لائف تھی، جس میں بہت سیکھنے کا بھی ہمیں موقع ملا اور پڑھنے کا بھی۔ اس زمانے میں ایجوکیشن میں ایک پالیٹکس بھی ہوتی تھی، ایجوکیشنل یونینز تھیں، تو ہم بھی اس میں تھوڑا بہت ایکٹیو رول جو ہے وہ پلے کرتے تھے، اور اسٹوڈنٹس کے مسائل حل کرنے کے لیے انتظامیہ کے ساتھ پرنسپل وہاں عامر علی شاہ صاحب تھے، بہت عمدہ پرنسپل تھے، بہت ہی ڈسپلنڈ اور ڈیڈیکیٹڈ وہ پرنسپل رہے اس ادارے کے، تو اس میں ہم وہاں مختلف سرگرمیوں میں بھرپور حصہ لیا۔ یہاں سے ہی ہم نے ایف اے کیا، پھر کرنل نواز جو ہے وہ بھی لیفٹیننٹ بھرتی ہو گئے، وہ بھی چلے گئے، پھر ادھر اس کالج کے اندر میں اکیلا رہ گیا، تو بی اے بھی میں نے یہاں پر کیا۔ اس کے بعد جب ایم اے میں 1980 میں ہم یہ ہمارا ایف اے ہوا، تو پنجاب یونیورسٹی میں سوشیولوجی ڈپارٹمنٹ میں نے وہاں جا کر داخلہ لیا، تو وہ 3 سال کا ٹائم جو ہے بہت ہی خوبصورت تھا۔ وہاں ہاسٹل لائف جو ہے اور ڈپارٹمنٹل لائف بہت عمدہ تھی، بہت عمدہ اساتذہ کرام جو ہیں ان سے ہم، ڈاکٹر انور صاحب تھے ریسرچ کے، وہ بڑے ہی ایکسپرٹ تھے، اسی طرح مرحوم عثمانی صاحب تھے، پروفیسر نعیم صاحب تھے، تو ان سے ہم نے بہت اعلیٰ تعلیم اور رہنمائی جو ہے وہ حاصل کی، اور ہماری پرسنالٹیز جو ہے وہ صحیح طور پر ڈیولپ ہوئی، جس میں پنجاب یونیورسٹی کا ایک بھرپور کردار رہا ہے۔ اسلامیہ کالج کے اندر بھی ہم نے ہر طرح کی سرگرمیوں میں حصہ لیا، یہاں سے بہت ٹورز جو ہے وہ جایا کرتے تھے، اور اسی طرح ہم نے مختلف جگہوں پر جا کر یہ اپنا جو اسکاؤٹس کیمپ میں ہم نے شمولیت اختیار کی، وہاں جا کر رہے، مری میں اسکاؤٹنگ کی، اسی طرح چناب نگر میں ایک دریا پر کیمپ لگا، وہاں پہ ہم نے کی، تو اس میں بھی بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے، کس طرح انسان کی جو ایجوکیشنل کیریئر ہے اس میں یہ مختلف ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں جن میں اس کی پرسنالٹی جو ہے وہ ڈیولپ ہوتی رہتی ہے۔ تو الحمدللہ وہاں سے جب ماسٹر کیا پنجاب یونیورسٹی سے، تو اس میں بہت اچھے اچھے دوست بنے جو بعد میں بہت بڑے بڑے آفیسر بنے، اور ان سے بھی آج تک ہماری جو دوستی اور ریلیشن شپ ہے، وہ محمود اللہ صاحب ہیں، وہ انکم ٹیکس میں 22 گریڈ میں ریٹائر ہوئے ہیں، اسی طرح ہمارے ایک دوست ہیں نثار صاحب، وہ امریکہ میں رہتے ہیں، بہت سے سارے دوست جو ہے وہ انہوں نے ایک اشرف لڑکا تھا، وہ ہمارا بڑا دوست تھا، سی ایس ایس کیا، اس کے بعد میں اللہ غریق رحمت کرے وفات پا گیا۔ غفور صاحب تھے جو ہمارے بہت ہی عمدہ کلاس فیلو تھے، رول نمبر 1 تھا ان کا، اس حوالے سے بڑے وہ مشہور تھے۔ تو وہاں پنجاب یونیورسٹی میں ہم نے بہت انجوائے کیا، بہت عمدہ انداز میں پڑھا سیکھا، پرسنالٹی ہماری جو ہے اس میں گرومنگ ہوئی، دیہات کے جو اثرات تھے وہ کافی حد تک ختم ہوئے۔ سوشیالوجی ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ اتنا اچھا سبجیکٹ تھا اور اتنا رچ ڈپارٹمنٹ تھا کہ وہاں لوگ حسرت سے دیکھتے تھے کہ کون لوگ ہیں جو سوشیالوجی میں ان کا داخلہ ہوا ہے۔ تو داخلے جب ہمارا ماسٹر ہوا تو اس کے ساتھ ہی فوری طور پر ہمیں جو ہے وہ جاب مل گئی ایز اے لیکچرر۔ تو ویسے تو میرا کبھی بھی نہیں ارادہ تھا، کیونکہ ہمارے ملک میں عجیب ہی حساب و کتاب ہوتا ہے، نہ کبھی میں نے سوچا تھا کہ سوشیالوجی پڑھوں گا، اس میں بھی ایکسیڈنٹلی چلا گیا، نہ کبھی میں نے یہ سوچا تھا کہ میں لیکچرر بنوں گا، میرا مائنڈ تھا کہ میں سی ایس ایس کروں گا یا پھر وکیل بنوں گا۔ تو جو ہی ایم اے کیا اس کے ساتھ ہی سیٹیں آ گئی تو میں لیکچرر بھرتی ہو گیا، اور میری جوائننگ جو ہے وہ مکھر میں فرسٹ۔ تو پھر مجھے اتنا اچھا لگا یہ شعبہ کہ میں نے پھر کسی اور شعبے کے حوالے سے نہیں سوچا، لیکن اب میں جب ریٹائر ہوا ہوں تو اس کے بعد میرا جو پرانا خواب تھا کہ میں ایک وکیل بنوں گا، تو میں اب کچہری میں جانا شروع کیا اور لائسنس میں نے حاصل کر لیا ہے۔ تو انشاءاللہ اس شعبے کو بھی میں اب انجوائے کروں گا اور اس میں بھرپور جو ہے وہ خدمات کروں گا۔ تھینک یو۔ جناب پروفیسر شہباز خان حرل صاحب نے
بہت مختصر اور جامع انداز میں اپنے خیالات کا اظہار کیا اور ہمارے دیکھنے والوں کو بہت مستفیض کیا، جو انہوں نے اپنے کالج اور یونیورسٹی کی یادیں تازہ کیں۔ تو انشاءاللہ العزیز پروفیسر صاحب سے جو انٹریکشن ہے وہ جاری رہے گا۔ تمام جو دیکھنے والے ہیں، نئے آنے والے ہیں، وہ قاضی اکرام بشیر آفیشیل یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پش کریں۔ تو وما علینا الا البلاغ المبین۔ پاکستان زندہ باد۔